MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको देखा तो देखने के बाद आपने फरमाया, मुझे तेरी शक्ल सूरत से ये मालूम हो रहा है कि तू इंसान नहीं है। भाई मेरी बातों की तरफ तवज्जो दें, इधर उधर ना देखें। आपने फरमाया कि मुझे तेरी शक्ल सूरत की वजह से मुझे ये मालूम हो रहा है कि तू इंसान नहीं है। उसने हंस के कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सच कहा, मैं इंसान नहीं हूँ, मैं जिन्नात हूँ, मैं जिन्नात हूँ। अल्लाह के रसूल ने उससे आगे पूछा, मस्मुक, तेरा नाम क्या है? उसने कहा, इस्मी हामा, मेरा नाम हामा है। अल्लाह के रसूल ने आगे पूछा, तेरे बाप का क्या नाम है? उसने कहा, मेरे बाप का नाम रहीम है। अल्लाह के रसूल ने आगे पूछा, तेरे दादा का क्या नाम है? उसने कहा, ला अकीस है। अल्लाह के रसूल ने आगे पूछा, तेरे परदादा का क्या नाम है? उसने कहा, इबलीस है। क्या कहा भाई? हाँ, बाप का नाम क्या है? रहीम। दादा का नाम क्या है? ला अकीस। परदादे का क्या नाम है? इबलीस। इबलीस का परपोता है। अल्लाह के रसूल ने उससे कहा, तू इबलीस का परपोता है? उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं इबलीस का परपोता हूँ। मेरा नाम हामा है और मेरे बाप का नाम रहीम है और मेरे दादा का नाम ला अकीस है और मेरे परदादा का नाम इबलीस है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तू इबलीस का परपोता है, तूने कितने लोगों को बहका कर जहन्नम में लेके गया होगा तू? अच्छा मुझे ये बतला, जिस वक्त काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था, जिस वक्त काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था, उस वक्त तेरी उम्र कितनी थी? उसने कहा, या रसूल अल्लाह, उस वक्त मेरी उम्र 8 से 10 साल थी, मैं 10 साल का बच्चा था। अल्लाह के रसूल ने उससे पूछा, तू क्या करता था उस वक्त? उसने कहा, मैं लोगों के दिलों में वसवसे डालता था। वसवसे, वसवसा किसे कहते हैं? नमाज का वक्त हो चुका, आज़ान हो चुकी है, मुअज्जिन ने हय्या अलस सलाह कह दिया है, आज़ान हो चुकी है, दिल में ये ख्याल आ रहा है, अभी 10 मिनट बाकी है भाई, थोड़ी देर के बाद नमाज पढ़ लूँगा। 5 मिनट खत्म हो गया, फिर अभी कह रहा है, दिल में वसवसा आ रहा है, अभी 5 मिनट बाकी है, अभी मैं दुकान खोल के रख लेता हूँ। 4 मिनट बाकी है नमाज के लिए, फिर दिल में ये वसवसा और ख्याल आ रहा है कि अभी कुछ देर के बाद पढ़ लेंगे। ये वसवसा, अल्लाह के रसूल ने कहा, तू उस वक्त क्या करता था? उसने कहा, मैं लोगों के दिलों में वसवसे डालता था। अल्लाह के रसूल ने कहा, जिस वक्त काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था, उस वक्त तू लोगों के दिलों में वसवसे डाला करता था, वसवसे डाला करता था। आज तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना है, अभी तू क्या करता है? उसने हाथ जोड़ के कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात सच है कि मेरा बाप रहीम है, मेरा दादा ला अकीस है, मेरा परदादा इबलीस है, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वो जिन हूँ जो हज़रत शीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथों पर मैंने बैत करके मैं मुसलमान हो चुका हूं। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने मेरी जिंदगी को बढ़ाई, मेरी उम्र बढ़ाई, मैं हज़रत शीस के हाथों पे मुसलमान हुआ, मैं हज़रत नूह की कश्ती में सवार हुआ, मैं हज़रत यहया की ज़िंदगी देखी, मैंने इब्राहिम की ज़िंदगी देखी और इब्राहिम से मैंने सहीफ़े पढ़े। अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी को बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया। मैंने मूसा से तौरात पढ़ा, मैंने दाऊद से ज़बूर पढ़ा, मैंने इब्राहिम से सहीफ़े पढ़े। ऐ अल्लाह के रसूल, मेरी उम्र बढ़ी और बढ़ी, अल्लाह ने मेरी उम्र को और बढ़ाया। मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी और बाबरकत महीने और उनकी ज़ात में मैं पहुँचा और हज़रत ईसा से मेरी मुलाकात हुई और मैंने हज़रत ईसा से इंजील पढ़ा। अल्लाहु अकबर कबीरा। उस हामा जिन, आप समझ रहे हैं, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने का जिन, तमाम नबियों से मिलते हुए, इतने सारे नबियों से मिलते हुए
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صحبت میں آیا، اور حضرت عیسیٰ نے جب آپ کو انجیل پڑھایا تو انجیل پڑھانے کے بعد حضرت عیسیٰ نے کہا اے حامہ جن، میں تجھے ایک نصیحت وصیت کرتا ہوں۔ وصیت یہ ہے کہ سن، تیری عمر بہت لمبی ہے، تو آدم کے زمانے سے چلا آ رہا ہے، تو نے نوح کے کشتی میں سواری کی ہے، تو نے داؤد سے زبور پڑھا ہے، تو موسیٰ سے توریت پڑھا ہے۔ اے حامہ جن، تو میرے پاس آیا ہے انجیل پڑھنے کے لیے، میں تجھے ایک بات کہتا ہوں، اگر اللہ تیری عمر کو اور بڑھا دے، اللہ تیری عمر کو اور بڑھا دے، اور میرے بعد ایک نبی آئے گا جو آخر الزمان نبی ہوگا، جو کائنات کا سردار نبی ہوگا، جو اللہ کا محبوب نبی ہوگا، جو اللہ کا پیارا نبی ہوگا، جو اللہ کا سب سے دلارا نبی ہوگا، جو اللہ کے خزانے میں ایک ہی ہوگا اور تمام نبیوں کا سردار ہوگا، اے حامہ جن، میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ تیری عمر کو جب بڑھا دے اور تیری عمر اور لمبی ہو جائے، اور جب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب تیری ملاقات ہو، اے حامہ جن، میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عیسیٰ کا سلام پیش کر دینا۔ کیا پیش کر دینا بھائی؟ سلام پیش کر دینا۔ اس جن نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں عیسیٰ علیہ السلام کا سلام لے کر آپ کے پاس آیا ہوں۔ میں حضرت عیسیٰ نے مجھے کہا تھا کہ جب تم اللہ کے رسول سے ملنا تو میرا سلام پیش کر دینا۔ حضرت مناظر حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی تمام بنائے، اور ہر نبی پہلے آیا آنے کے لیے نہیں، جانے کے لیے آیا۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں مبعوث ہوئے جو آنے کے لیے آئے، جانے کے لیے نہیں آئے۔ میں قرآن سے پوچھا کہ اے قرآن، تم مجھے یہ بتا میرے نبی کا سینہ کیسا تھا؟ اللہ نے قرآن میں جواب دیا أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ۔ میں نے قرآن سے ذکر کیا کہ اے قرآن، میرے نبی کا سیرت تو بیان کر، میرے نبی کا ہاتھ کیسا تھا؟ میرے نبی کے ہاتھ کا تذکرہ قرآن میں کہاں ہے؟ قرآن نے کہا وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میں نے قرآن سے ذکر کیا کہ اے قرآن، میرے نبی کی سیرت تو بیان کر، مجھے یہ بتلا حضور کے دانتوں کا ذکر کہاں ہے؟ قرآن نے کہا یاسین۔ میں نے قرآن میں ذکر کیا اور قرآن سے سوال کیا اے قرآن، میرے آقا کی سیرت پورے دنیا کے عالم بیان کر رہے ہیں، اے قرآن تو بیان کر، تو مجھے بتلا میرے آقا کا نام اللہ نے کیا لکھا؟ کیا فرمایا؟ قرآن نے جواب دیا یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر طٰہٰ۔ یہ وہ نام ہیں جس کو اللہ نے اپنے حبیب کو دیے۔ میں آپ کو ایک بات بتلاؤں، اللہ نے تمام نبی کو جو قرآن میں ذکر کیے ہیں، جتنے نبی کو اللہ نے ذکر کیے، سب نبی کو اللہ نے نام لے کے پکارے۔ فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ۔ آدم اللہ نے نام لے کر کہا یا زکریا اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ۔ زکریا کا اللہ نے نام لیا۔ یا یحییٰ خُذِ الْکِتَابَ بِقُوَّةٍ، یحییٰ کا نام لیا گیا۔ اور نبیوں کا موسیٰ کا اللہ نے نام لیا، لیکن اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جب باری آئی تو اللہ نے نام لے کر نہیں بلکہ کہا یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر طٰہٰ یاسین کہا۔ میرے بھائیوں، اللہ نے اپنے نبی کو ذکر کیا اور اپنے نبی کی بلندیوں کو بیان کیا۔ اللہ نے اپنے نبی کو اعلیٰ بنایا۔ کتنا اعلیٰ بنایا، کتنا اعلیٰ بنایا، اللہ اکبر کبیرہ۔ جب میرے نبی کی زندگی اعلیٰ تھی اور جو میرے نبی کے ساتھ ملے، حضرت ابو بکر پہلے ابو بکر تھے، جب آقا کی زندگی میں آئے تو صدیق اکبر بن گئے۔ کہیے سبحان اللہ۔ عمر فاروق مکہ کی سرزمین میں سب سے بڑے جابر شخص، سب سے بڑے قتل و قتال کرنے والے شخص، سب سے بڑے بہادر اور جابر شخص تھے۔ جب میری نبی کی زندگی میں آئے، اللہ نے آپ کو عادل بنا دیا۔
اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی دیکھیے، اللہ نے آپ کو حافظ الحدیث بنا دیا، اللہ اکبر کبیرہ۔ اب حنظلہ کو دیکھیے، پہلے حنظلہ تھے، جب نبی کی زندگی میں آئے، نبی کی صورت میں آئے، نبی کی صحبت میں آئے، نبی پہ ایمان لے کر آئے، اللہ نے غسیل الملائکہ بنا دیا۔ میرے بھائیوں، میرے پاس وقت کم ہے، میں پھر آپ کو کہتا ہوں، اللہ نے جو زندگی ہمارے لیے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہمارے لیے بنایا ہے، یہ آئیڈیل ہے، ہمارے لیے آئیڈیل ہے۔ ہم اپنی زندگی کو دیکھیں کہ ہم اپنی زندگی یہ 24 گھنٹے رات اور دن جو ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں، کیا ہم نبی کے حکموں پہ چل کے گزار رہے ہیں؟ کیا ہم نبی کے بتائے ہوئے طریقے پہ گزار رہے ہیں؟ کیا ہم قرآن پڑھتے ہوئے گزار رہے ہیں؟ کیا ہم نماز پڑھتے ہوئے گزار رہے ہیں؟ اگر نہیں گزار رہے ہیں میرے بھائیوں، ہمیں غور کرنا ہے کہ اس نبی اعظم، اس نبی اکرم جو تمام نبیوں کے سردار ہے، اللہ نے جس کو اپنا محبوب کہا، اور قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے نبی جی آپ کہہ دیجئے، آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے، اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو، تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ سے پیار کرتے ہو، تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اپنے دعوے میں سچے اور پکے نہیں ہو سکتے۔ فاتبعونی، جب تک میرے بتائے ہوئے، میرے نبی کی بتائے ہوئی سیرت پر تم عمل کرنے والے نہ بن جاؤ۔ آج ہم اور آپ اپنی زندگی میں اور اپنے اوپر جھانک کے دیکھیں، اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں، کیا ہمارا اٹھنا حضور کے مطابق ہے؟ کیا ہمارا جینا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر ہے؟ کیا ہمارا چلنا حضور کی سیرت کے اوپر ہے؟ کیا ہمارا سونا؟ آج مسلمانوں کا یہ حال ہے، میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں، میں بہت افسوس کے ساتھ کہتا ہوں، آج مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ آج ہمارے آدھار کارڈ کے اندر نام اگر خراب ہو جائے، نام اگر غلط ہو جائے چھپنے میں، بننے میں، تو ہم لمبی لمبی لائن لگا کر اپنے آدھار کارڈ میں نام کو صحیح کرتے ہیں۔ کرتے کہ نہیں بھائی؟ کیا کرتے کہ نہیں؟ ووٹر کارڈ میں اگر ہمارا نام غلط ہو گیا ہے، اس کے لیے ہم 8 نمبر کے فارم کو بھرتے ہیں، لمبی سے لمبی لائن لگاتے ہیں، بھوکے پیاسے ہو کر ہم صبح سے لائن لگاتے ہیں، اپنے گھر کی عورتوں کو لائن لگواتے ہیں، اپنے بچوں کو لائن لگواتے ہیں، کس لیے؟ کہ ووٹر کارڈ میں میرا نام محمد جاوید صحیح ہو جائے، JAVED ہو جائے، بھی کی جگہ W ہو گیا ہے جو صحیح نہیں ہے، مجھے صحیح کرنا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ اعلان کر رہا ہوں کہ آج آدھار کارڈ والے ہم مسلمان بنے ہوئے ہیں، آج ہم اور آپ ووٹر کارڈ والے مسلمان بنے ہوئے ہیں۔ ہمیں یہ فکر ہے کہ آدھار کارڈ میں میرا نام مسلمان والا ہو جائے، ووٹر کارڈ میں میرا نام مسلمان والا ہو جائے، لیکن میری اپنی زندگی میں مسلمان بن کر جیوں، میں اس طریقے پر جیوں جس طریقے کو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے۔ میں آپ کو بتلاؤں، اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ایک ایک گوشے کو، ایک ایک چیزوں کو، ایک ایک تذکرے کو اللہ نے محفوظ رکھا اس امت کے لیے، اس امت کے لیے جو امت آج سینہ ٹھوک کے کہتی ہے کہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ہم سب کہتے ہیں کہ ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لے کر آئے ہیں، اور ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں، لیکن ہمارا یہ حال ہے، ہم دعویٰ کر رہے ہیں اور گھر میں بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں۔ ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم رسول سے محبت کر رہے ہیں، اور ہم اپنے چہرے میں سنت رسول کو نہیں سجا رہے ہیں۔ ہم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم رسول سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور اللہ نے جو 5 وقت کی نمازیں ہمارے اوپر فرض کی ہے، آج مسلمان چھوڑ کے بیٹھا ہے اور دعویٰ یہ کر رہا ہے کہ ہم رسول سے محبت کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہم اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں۔ میں مثال دے کے کہتا ہوں، ایک آدمی ہے، اس کے 2 بیٹے ہیں، ایک بیٹا ہے ساجد اور ایک بیٹا ہے ماجد۔
साजिद चिल्ला चिल्ला के कहता है गाँव में, मोहल्लों में, चौराहों में, चाय की दुकानों में कि मैं अपने अब्बा से बहुत प्यार करता हूँ, मैं अपने अब्बा से बहुत प्यार करता हूँ, मैं अपने अब्बा से बहुत प्यार करता हूँ। चिल्ला चिल्ला के मोहल्लों में कहता है, दुकानों में कहता है और दोस्तों के साथ कहता है, लेकिन माजिद चिल्लाता नहीं है, कहता नहीं है किसी को, लेकिन अब्बा की खिदमत में हर वक्त हाजिर रहता है। साजिद जो है, जो चिल्ला के कहता है कि मैं अपने अब्बा की खिदमत करता हूँ, अब्बा कहते हैं बेटा साजिद एक गिलास पानी ला के दो, एक गिलास पानी ला के दो। कहता है अब्बा जान मैं आपसे मोहब्बत तो करता हूँ, मैं आपसे मोहब्बत तो करता हूँ, लेकिन पानी लाके नहीं दे सकता, पानी लाके नहीं दे सकता। लेकिन माजिद जो है वो चिल्लाता नहीं है, बोलता नहीं है, गलियों में नहीं कहता, दोस्तों को नहीं कहता कि मैं अपने अब्बू से प्यार करता हूँ, लेकिन जब अब्बू कहते हैं कि बेटा माजिद मेरे लिए कपड़े लेके आ जाओ, फौरन हाजिर है, मेरे लिए पानी लेके आ जाओ, फौरन हाजिर है। आप बतलाइए इस दो बेटे में बाप का फर्मा बरदार बेटा कौन है? माजिद है या साजिद है? माजिद है ना भाई, जो चिल्लाता नहीं है, बोलता नहीं है, सुनाता नहीं है, लेकिन अब्बू की खिदमत में हाजिर रहता है। मेरे भाइयों यही हाल हमारा हो गया। आज हम और आप चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि हम नबी से मोहब्बत करते हैं, हम नबी से प्यार करते हैं, हम नबी से इश्क करते हैं, हम नबी के लिए जान देने के लिए तैयार हैं। किसी शायर ने कहा कि नबी की जब नाम आए तो झूम जाते हैं, नबी का जब जिक्र हो तो झूम जाते हैं, और नबी का जब फरमान हो तो हम घूम जाते हैं। क्या होता है भाई? जब आज़ान की आवाज़ होती है तो हम घूम जाते हैं अपने घरों की तरफ। ये हमारी ज़िंदगी बनी हुई है ऐसे नबी आज़म के लिए, ऐसे नबी मुकर्रम के लिए, जिस नबी ने पूरी ज़िंदगी, अल्लाहु अकबर कबीरा, मैं ये कह रहा हूँ, जिस नबी ने पूरी ज़िंदगी इस उम्मत के लिए, इस उम्मत के लिए, इस उम्मत के लिए जो अपनी जिंदगी में झूठ बोल रहा है, जिना कर रहा है, शराब पी रहा है, गीबत कर रहा है, चोरी कर रहा है, गुनाहों के कामों में लगा हुआ है, इस उम्मत के लिए जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में 5 घंटे अल्लाह के सामने अपने हाथों को उठा के दुआएं मांगते रहे और कहते रहे, इलाही मेरी उम्मत के साथ रहम का मामला कर देना। इस उम्मत के लिए, जो उम्मत आज अपने पूरे वक्त के अंदर में, अल्लाहु अकबर कबीरा, आज मैं ये कहता हूँ कि आज मुसलमानों के पास नाश्ता करने का वक्त मुतय्यन है, ब्रेकफास्ट का वक्त मुतय्यन है, चाय पीने का टाइम फिक्स है, खाना खाने का टाइम फिक्स है, सोने का टाइम फिक्स है, बैतुल खला में जाने का टाइम फिक्स है, अल्लाहु अकबर कबीरा, मोबाइल चलाने का टाइम फिक्स है, दोस्तों के साथ मिलने का टाइम हमारे पास फिक्स है। लेकिन अफसोस के साथ मैं ये कहूँ, आज हमें और आपकी ज़िंदगी में गौर करिए मेरे भाइयों, मैं अगर सच कह रहा हूँ तो गौर करिए, मैं अपनी ज़िंदगियों में हर चीज़ का टाइम को हमने फिक्स कर रखा, लेकिन अल्लाह ने जो टाइम हमारे लिए नमाज के लिए बनाया था, उस टाइम के लिए हमारे पास टाइम नहीं है, उस चीज़ के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। आज हम और आप अपनी ज़िंदगी पे गौर करें कि हम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े पे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने कहा मेरे नबी की बताए हुए तरीक़े पे जब चलोगे इनाम दूंगा, युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह आपसे प्यार करेंगे, वयग़फ़िर लकुम दुनूबकुम, और अल्लाह आपके गुनाहों को माफ़ कर देंगे। मुसलमानों के लिए और क्या चाहिए? अल्लाह ताला का ऐलान है कि ऐ मेरे बंदो, तुम मेरे रसूल के बताए हुए तरीक़े पे चलो, मेरे रसूल के बताए हुए ज़िंदगी पे चलो, मेरे रसूल के बताए हुए अहकामात पे चलो, मैं तुमसे प्यार करूँगा, युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे प्यार करेगा, वयग़फ़िर लकुम दुनूबकुम, और अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा।
محترم بزرگوں اور دوستوں، ہمیں اور آپ لوگوں کو جن شخصیت کا انتظار تھا آج وہ ہمارے موجود تشریف فرما ہیں۔ میں حضرت والا کے سامنے میں اب لب کشائی کرنے کی جسارت نہیں کرنا چاہتا۔ آپ اور ہم یہ ارادہ کریں، یہ نیت کریں، اور اس محفل میں بیٹھنے والے ہر ایک شخص اپنے دل میں یہ بات کو متعین کر لے اور پکا گڈھا باندھ لے، یہ حضرت والا کی زبان سے جو نصیحت اور جو الفاظ متبرکہ ہم سنیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جو سنیں گے تو اس پہ سننے کے بعد ہم اور آپ عمل کریں گے انشاءاللہ۔ عمل کریں گے بھائی سارے لوگ انشاءاللہ۔ ارادہ کیجئے اور اپنی نیت درست کیجئے کہ اس محفل میں آنے کے بعد، اس مجلس میں آنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو بہت خوش قسمت بنایا ہے کہ ہمارے اور آپ کے سامنے ایسی شخصیت موجود ہے، ایسے علامہ موجود ہیں۔ اللہ اکبر! جانشین حضرت علامہ مولانا سید سراج الساجدین رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے اور جانشین حضرت مولانا سید شیخ الحدیث مفتی نقیب الامین صاحب دامت برکاتہم عالیہ اسٹیج پہ تشریف فرما ہیں۔ میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ لوگ مجمع کو جما کے رکھیں، جو لوگ ادھر ادھر ہیں تمام لوگ بیٹھ جائیں اور اسٹیج کے قریب آ جائیں۔ حضرت والا کا بیان شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم اور آپ جو سنیں اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب